अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको इसी तरह खैरियत से रखे, खुश रखे, आबाद रखे। आज मैं आपकी खिदमत में 3 खौफनाक कहानियाँ पेश करने वाला हूँ। उनमें पहली कहानी है एक रेगिस्तान में सफ़र करने वाले कुछ अफ़राद की, जिनके साथ एक बहुत खौफनाक वाक़या पेश आया था, बिल्कुल सच्चा। और दूसरी कहानी भी बहुत सनसनीखेज़ है। और उसके बाद जो तीसरी कहानी है वो भी एक ऊबर राइड की है, यानी एक शख्स ने ऊबर राइड ली थी रात को और उसके साथ बहुत खौफनाक वाक़या पेश आया था। तो कहानी शुरू करने से पहले आप आयतुल कुर्सी पढ़ के अपने गिर्द हिसार कायम कर लें और हेडफ़ोन्स कानों में लगा के आँखें बंद करके कहानियाँ सुनना शुरू कर दें। तो चलिए बढ़ते हैं आज की कहानियों की तरफ। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम ज़ारा है और मैं इंडिया से हूँ। मैं अपनी एक कहानी आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ जो 2016 की है। इंडिया में एक जगह है और वहाँ पर एक रेगिस्तान है और हम लोग अपनी फैमिली के टूर पर जा रहे थे। मैं, मेरे शौहर, मेरे देवर और उनके बच्चे। रेल का सफ़र था और काफ़ी लंबा सफ़र था। हम लोगों ने सफ़र में काफ़ी लुत्फ़ उठाया। हम लोग जिस होटल में रुके थे वो काफ़ी पुरस्कार था। देखने में तो काफ़ी खूबसूरत था, लेकिन अंदर से कमरे काफ़ी अजीब लग रहे थे। अजीब सी वहशत थी उन कमरों में। मैंने अपने देवर देवरानी से भी ज़िक्र किया कि मुझे यहाँ कुछ अजीब सा लग रहा है, तो उन्होंने कहा कि तुम्हारा वहम होगा। फिर जैसे ही हम लोगों ने शाम का खाना खाया और खाने वगैरह से फ़ारिग होकर अपने अपने कमरों में आराम करने के लिए चले गए, तो थोड़ी देर बाद ऐसा लगा कि कोई कॉरिडोर में चल रहा है। मुझे लगा कि कोई होटल का स्टाफ होगा और मैंने उस चीज़ को नज़रअंदाज कर दिया। और फिर वॉशरूम की लाइट बंद हो गई जो कि मैंने ऑन की हुई थी, और मुझे ऐसा लग रहा था जैसे कोई नंगे पांव कॉरिडोर में चल रहा है। खैर, जैसे तैसे रात गुजर गई। मैंने अपने शौहर से उस बात का कोई जिक्र नहीं किया क्योंकि वो उन चीज़ों पर यकीन नहीं रखते। और फिर अगले दिन हम सहरा की सैर के लिए निकल गए। हमारे पास एक जीप थी। हम लोगों ने वहाँ काफ़ी एंजॉय किया। वो काफ़ी बड़ा रेगिस्तान था। उस दिन धूप काफ़ी ज़्यादा थी और मुझे दूर एक औरत खड़ी हुई नज़र आई। उसके पास एक मटका था, जिसे आप घड़ा भी कह सकते हैं, जिसमें पानी भरा हुआ था और वो पानी सबको पिला रही थी। तो मैंने सबको मना कर दिया कि इससे पानी मत पीना, हमें कहीं और से पानी की बोतल मिल जाएगी तो हम ले लेंगे। वहाँ आसपास कोई रेस्टोरेंट नहीं था। और फिर हमारी जीप भी ख़राब हो गई जो हम लोगों ने ट्रैवल एजेंट से ली थी। तो उस ट्रैवल एजेंट ने कहा कि मैं मैकेनिक को बुलाने जा रहा हूँ, आप लोग इंतज़ार करें। हम लोगों ने काफ़ी देर इंतज़ार किया। बच्चों को काफ़ी ज़्यादा प्यास लगने लगी थी क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा थी। और वो औरत जो कि लोगों को पानी पिला रही थी उस मटके से, वो दूर एक दरख्त के नीचे मटके में पानी लेकर खड़ी थी। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे वो हमारा ही इंतज़ार कर रही है। वो औरत हमें अजीब ही तरीके से देख रही थी। मुझे घबराहट होने लगी। मैंने सबसे कहा कि चलो जल्दी निकलो यहाँ से, और हम लोग वहाँ से आगे चलने लगे। थोड़ी दूर जाकर हमें एक रेस्टोरेंट नज़र आया तो हम जल्दी से अंदर दाखिल हो गए। वहाँ जाकर पानी वगैरह पिया और थोड़ी देर के बाद गाड़ी वाला भी गाड़ी लेकर आ गया था। हम लोगों ने वहाँ थोड़ा सा आराम किया और फिर एंजॉय करने के लिए आगे निकल पड़े। फिर जब शाम का वक्त हुआ तो मैंने सबसे कहा कि वापस होटल चलते हैं, ऐसा ना हो कि फिर से हमारी गाड़ी ख़राब हो जाए और हमारे लिए मसला ना बन जाए। तो सब ने कहा कि नहीं, शाम के वक्त सूरज गरूब होते देख कर जाएंगे। और उसी चक्कर में मेरे देवर देवरानी और उनके बच्चे अलग रास्ते पर निकल गए। मैं और मेरे शौहर अलग थे। उस वक्त मेरे बच्चे नहीं थे। हम लोग नया शादीशुदा जोड़ा थे। मैं और मेरे शौहर काफ़ी आगे निकल गए थे। तो हमें वहाँ पर एक औरत की मुर्दा लाश नज़र आई। तो मैंने अपने शौहर को मना कर दिया कि तुम पास मत जाना। और हम लोगों ने जब थोड़ा सा करीब जाकर देखा तो वो वही मटके वाली औरत थी जो कि दिन को सबको पानी पिला रही थी, और अब वो वहाँ पड़ी थी लाश की सूरत में। ऐसा लग रहा था जैसे काफ़ी दिनों से उसकी लाश यहाँ पड़ी हो। वो देखकर हमें बहुत ज़्यादा डर लगा। हम लोग फ़ौरन वहाँ से निकल गए। और फिर जब हम लोग अपनी जीप के पास वापस आए तो जीप के पास कोई भी नहीं था। बच्चे वगैरह सब घूमने के लिए निकले हुए थे और हमें फिर से जीप के पास वही औरत खड़ी हुई नज़र आई। तो मैंने ज़ोर ज़ोर से आयतुल कुर्सी पढ़ना शुरू कर दी। उस वक्त सूरज गरूब हो रहा था तो उसकी परछाई रेत पर भी नज़र आ रही थी। वो काफ़ी ज़्यादा लंबी थी और उसका चेहरा काफ़ी भयानक और खौफनाक लग रहा था।
اور ہم لوگ وہیں ریت پر بیٹھ گئے، یعنی میں اور میرے ہسبینڈ۔ تھوڑی دیر کے بعد میرے دیور اور دیورانی بھی آ گئے، تو انہوں نے کہا کہ تم لوگ یہاں گرمی میں کیوں بیٹھے ہو، کیا ہوا ہے؟ تو ہم نے کہا کہ کچھ نہیں ہوا، بس ہوٹل واپس چلو جلدی سے۔ جب ہم لوگ واپس ہوٹل پہنچے تو ہم لوگوں نے نہایا، تر و تازہ ہوئے اور کھانے وغیرہ سے فارغ ہو کر سونے کی تیاری کی۔ پھر مجھے ایسا لگا جیسے واش روم میں کوئی نہا رہا ہو، لیکن میں نے اس چیز کو نظر انداز کر دیا اور اپنے ہسبینڈ سے بھی کوئی ذکر نہ کیا۔ ساری رات یہ سب ہوتا رہا۔ سامنے آئینہ تھا تو مجھے پھر سے اس عورت کی پرچھائی نظر آئی، تو میں نے اپنی آنکھیں بند کر کے زور زور سے آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی، اور پھر رات کے تقریباً 11 بجے ہمارے دروازے پر دستک ہونا شروع ہو گئی۔ میں سوئی نہیں ہوئی تھی، یہ سوچ کر کہ میں فجر کی نماز پڑھ کر سوؤں گی۔ پہلے تو میں نے سوچا کہ کہیں میری دیورانی تو دستک نہیں دے رہی، ہو سکتا ہے شاید کوئی ایمرجنسی ہو۔ میں نے ان کو فون کیا تو بیل جا رہی تھی، لیکن وہ کال ریسیو نہیں کر رہی تھیں کیونکہ اس وقت وہ سو رہی تھیں۔ اگر وہ جاگ رہی ہوتی تو ضرور میری کال ریسیو کرتی۔ پھر میں نے سوچا کہ یہ کچھ اور ہی ہے، اور اس کے تھوڑی دیر بعد مجھے کسی چھوٹے سے بچے کے رونے کی آواز آنے لگی، اور پھر تھوڑی دیر بعد میری دیورانی بھاگتی ہوئی آئی اور اس نے دروازہ زور زور سے بجانا شروع کر دیا، دروازہ کھولو۔ ان کی آواز سن کر میں نے دروازہ کھولا اور کہا کہ کیا ہو گیا ہے؟ میں نے اس سے پوچھا کیا تم پہلے بھی آئی تھی؟ اس نے کہا کہ نہیں، میں پہلے نہیں آئی تھی، میں تو ابھی آئی ہوں۔ پھر میری دیورانی نے مجھے بتایا کہ میرے دروازے کے پاس، یعنی اس کے دروازے کے پاس نوک ہوا تھا، اور جب اس نے دروازہ کھولا تو ایک چھوٹا سا بچہ دروازے کے پاس لیٹا ہوا تھا، وہ نیو بورن بیبی تھا۔ تو میں نے سوچا کہ پتہ نہیں کس کا بچہ ہے، تو میں نے ہوٹل والے کو فون کیا تو اس نے کہا کہ میں ہوٹل سے باہر ہوں، مجھے تھوڑا ٹائم لگے گا آنے میں، کیونکہ وہ کوارٹر پر سونے کیا ہوا تھا۔ میری دیورانی یہ باتیں مجھے بتا رہی تھی۔ پھر وہ بتاتی تھے، یعنی پھر میری دیورانی نے بتایا کہ اس بچے کے پاؤں الٹے تھے، بالکل سیاہ چہرہ تھا اس کا، اور اس کے ہاتھ بھی عجیب تھے۔ تو میری بھابھی نے ایک دم سے چیخ ماری تو وہ بہت زور سے مردانہ آواز میں ہنسنے لگا، تو میں نے دروازہ بند کر دیا، یعنی میری دیورانی نے۔ تھوڑی دیر کے بعد میں نے دروازہ کھول کر دیکھا تو وہاں سے غائب ہو چکا تھا وہ، تو اس لیے میں بھاگتی ہوئی تمہارے پاس آئی ہوں کہ اس ہوٹل سے نکلو، اور پھر ہم لوگ صبح فجر کی نماز پڑھ کر ہوٹل سے نکل جاتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہی ایک ڈھابا ٹائپ ہوٹل تھا، ہم لوگ وہاں پر جا کر بیٹھ جاتے ہیں۔ تو ہم لوگ ہوٹل والے کو فون کر کے کہتے ہیں کہ آپ کا جو بھی بقایا ہے وہ آپ ہم سے لے لیں۔ تو ہم نے ٹریول ایجنسی والے سے کہا کہ ہمیں کسی اور ہوٹل لے چلو، لیکن میری دیورانی نے کہا کہ اس سے بہتر ہے کہ ہم لوگ واپس نکل جائیں۔ جب ہم لوگ وہاں سے نکل رہے تھے تو میں نے اپنے روم کی طرف دیکھا تو مجھے وہاں پر وہی عورت نظر آئی، یعنی جس کی لاش بھی ہم دیکھ چکے تھے اور جو وقتاً فوقتاً مجھے وہاں پہ نظر آتی رہی تھی مسلسل۔ ہمارا اگلا دن ٹرین کا ٹکٹ تھا اور ہمیں کسی طرح سے بھی اس دن وہاں سے نکلنا تھا۔ اس ہوٹل میں ہم واپس نہیں جا سکتے تھے، جبکہ باقی ہوٹلوں میں بھی جگہ نہیں تھی کیونکہ سیزن تھا۔ خیر، ہم اسی ہوٹل والے سے بات کرتے ہیں کہ ہمیں آپ کسی طرح سے بھی دوسرے ہوٹل میں جگہ ارینج کروا دیں۔ تو اس نے ہمیں اپنے پاس میں ہی ایک ہوٹل ارینج کروایا۔ اس میں ہمیں 2 کمرے ملے، لیکن ہم لوگوں نے اس میں ہی ایڈجسٹ کر لیا۔ پھر ہم نے گھومنے کا پلان کینسل کر دیا، لیکن بچے ضد کر رہے تھے کہ ہمیں گھومنا ہے۔ تو ہم نے کہا کہ کہاں جاؤ گے آپ لوگ گھومنے کے لیے، کیونکہ چاروں طرف تو ریگستان تھا۔ تو پھر ہم لوگوں نے شام کے وقت گھومنے کا فیصلہ کیا، کیونکہ دن کے وقت بہت زیادہ دھوپ اور گرمی تھی۔ پھر شام کے 4:05 پر، یعنی 4-5 بجے ہم دوبارہ گھومنے کے لیے نکل گئے اسی ٹریول ایجنٹ کی جیپ میں۔ وہاں پر ہمیں ایک کنواں نظر آیا۔ ہم نے کہا کہ یہ کیسا کنواں ہے؟ پھر قریب جانے پر ہم نے دیکھا کہ وہاں 2-3 لوگ بیٹھے ہوئے تھے۔ وہ گاؤں ٹائپ کے لوگ لگ رہے تھے، یعنی دیہاتی، اور ہمیں بہت ہی عجیب نظروں سے گھور کر دیکھ رہے تھے۔ میں نے اپنی دیورانی سے پوچھا کہ کیا مسئلہ ہے، یہ لوگ ہمیں ایسے کیوں گھور رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ پتہ نہیں۔ اور پھر ہم لوگ واپس جیپ کی طرف مڑے، اور جب ہم لوگوں نے مڑ کر انہیں دیکھا تو وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا۔ کہتے ہیں کہ ویران جگہوں میں ایسی چیزیں آباد ہوتی ہیں، اور بہتر ہے کہ انسان ویران جگہوں میں نہ جائے تو اچھا ہے۔ اور پھر ہم لوگ وہاں سے دوسرے پوائنٹ پر گھومنے چلے گئے۔ جب ہم لوگ جا رہے تھے تو مجھے ایسا لگا جیسے کسی نے جیپ کو پیچھے سے بہت زور سے کچھ مارا، تو مجھے لگا کہ شاید بچے پیچھے بیٹھے ہیں تو وہ شرارت کر رہے ہیں، تو میں نے اس چیز کو نظر انداز کر دیا۔
थोड़ी देर के बाद ड्राइवर बोला कि जीप काफ़ी गर्म हो गई है, आप लोगों को नीचे उतरना पड़ेगा, मैं पानी का इंतज़ाम करके आता हूँ। अल्लाह बेहतर जानता है कि मसला हमारे साथ था या फिर उस जीप के साथ था, तो हम लोगों को दोबारा जीप से उतरना पड़ा। अल्लाह का शुक्र है कि उस वक्त हमारे पास पानी वगैरह था, तो उसने जीप में पानी वगैरह डाला और हम लोग आगे निकले। थोड़ी दूर जाकर हमें एक लड़की मिली। उस लड़की ने कहा कि मुझे आप होटल तक छोड़ दें। उसने उस होटल का एड्रेस दिया जिसमें हम पहले रुके हुए थे। उसने कहा कि मेरे रिश्तेदार मुझसे आगे निकल गए हैं और मैं पीछे रह गई हूँ और रास्ता भटक गई हूँ। तो मैंने कहा कि ठीक है, इसको बिठा लो। तो उन्होंने उसे जीप में बिठा लिया और वो चुपचाप बैठी रही और फिर उसने अपने सर को हिलाना शुरू कर दिया। वो कुछ पढ़ने लगी थी। मैंने अपने शौहर से पूछा कि ये सब क्या हो रहा है। इतने में वो होटल आ गया और ड्राइवर ने उससे कहा कि मैडम होटल आ गया है, आप उतर जाएं। तो वो वहाँ उतरी और एक दरख्त के पास आकर खड़ी हो गई। वो होटल के अंदर नहीं गई थी। फिर हम लोग अपने होटल चले गए तो हमें रिसेप्शन एरिया में वही लड़की बैठी नज़र आई। तो हमने कहा कि हम अभी तो इसको पीछे छोड़ कर आए हैं, ये यहाँ कैसे आ गई, मतलब यहाँ कहाँ से आ गई। हम लोग काफ़ी घबरा गए थे और हमने कहा कि इस होटल में रुकना भी मुनासिब नहीं है। वहाँ पर रिसेप्शनिस्ट भी नहीं था, तो हम जल्दी से अपने कमरों में गए और सामान वगैरह पैक किया और कहा कि रेलवे स्टेशन पर रात गुजारना ज़्यादा बेहतर है। और फिर हम लोग रेलवे स्टेशन पर चले गए और फिर अल्लाह अल्लाह करके सुबह 8 बजे ट्रेन आई और हम लोग वापस घर के लिए निकल पड़े। तो ये थी मेरी कहानी साथ भाई। अगर आपको अच्छी लगे तो अपने चैनल पर लाजमी अपलोड कीजिएगा। तो दोस्तों, यहाँ पे ये कहानी ख़त्म होती है। बढ़ते हैं एक और खौफनाक कहानी की तरफ। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम रज़ा है और मैं कराची में रहता हूँ। मैं आपके साथ अपनी एक कहानी शेयर करना चाहता हूँ। ये कहानी है दिसंबर 2021 की। मैं और मेरे 2 कज़न हम तीनों पाकिस्तान टूर पर गए थे। हमारा टूर 5 दिन का था और हम लोग बालाकोट में रहे। दूसरे दिन हम नलतर में, तीसरे दिन हुंज़ा में रहे। तो ये जो कहानी हमारे साथ पेश आई थी वो हुंज़ा में हुई थी। हमारे साथ हुआ ये था कि उस दिन हम लोग काफ़ी सफ़र करके आए थे। बीच में कुछ पॉइंट्स आए, हमने वहाँ पर तस्वीरें लीं, तो हमें हुंज़ा पहुँचते हुए रात 9 बज गए थे। अब जब हम हुंज़ा पहुँचे तो हमने एक होटल में कमरा बुक करवाया। होटल काफ़ी अच्छा था। हमारे कमरे में 3 बेड थे। एक बेड खिड़की के पास था, एक दरमियान में था और तीसरा बेड बाएं कोने में था। तो हम लोगों ने फ़ैसला किया कि जो खिड़की के पास बेड है उस पर मेरा सबसे बड़ा कज़न सोएगा और मेरे दाएं वाले बेड पर हमारा तीसरा कज़न। अब क्या हुआ कि वो सो गए। जो सबसे बड़ा वाला कज़न था वो अपनी पिक्चर्स इंस्टाग्राम पर अपलोड कर रहा था और साथ साथ वो स्पीकर भी ले गया था और उसमें गाना चलाया हुआ था। रात के 4 बज रहे थे। अब इतने में क्या हुआ कि उसने देखा जैसे कोई खिड़की से निकलकर वाशरूम की तरफ गया। वो समझा कि उसका वहम होगा, लेकिन फिर उसने देखा कोई परछाई यानी कोई साया सा गुजरा है सामने से। तो हम सब हैरान रह गए। जैसे कि आपको पता होगा कि नॉर्दर्न एरियाज़ में लाइट कम आती है, तो उस वक्त लाइट नहीं आ रही थी, जनरेटर चल रहा था। जैसे ही उसने वो परछाई या साया देखा और वैसे ही जनरेटर बंद और रूम में खूब गुप अंधेरा, उसकी कोई हद नहीं। और फिर जो उसका मोबाइल था वो भी 10% से कम चार्ज था। वो फ्लैश लाइट भी ऑन नहीं कर सकता था। वो बहुत ज़्यादा डर गया। उसने फ़ौरन आयतल कुर्सी पढ़ी और हिम्मत करके मेरे बेड तक आया और मुझे उठाने लगा। मैं बहुत गहरी नींद में था, मैं इतना जल्दी नहीं उठ पाया। फिर जब मेरी थोड़ी सी आंख खुली तो वो रो रहा था और उसने मुंह पर उंगली रख के मुझे इशारे से चुप करने का कहा। और जो मेरा मोबाइल था वो सामने चार्ज पर था। अब मैं भी उठ गया और वो मेरे बेड पर आ गया। हम दोनों ब्लैंकेट में मुंह अंदर करके सुनने लगे। आवाज़ तो जैसे कि आपको पता है कि बेड पर कवर चढ़े हुए होते हैं, तो जब उस पर कोई बैठता है तो आवाज़ आती है। सेम वही आवाज़ आई जैसे कोई मेरे बड़े कज़न के बेड पर बैठा है। हम दोनों बहुत ज़्यादा डर गए। फिर हम दोनों ने बहुत ज़्यादा हिम्मत की। हम तीसरे कज़न के बेड पर गए, उसे उठाया। फिर हम लोगों ने मोबाइल उठाया, टार्च ऑन की और मुंह अंदर करके सो गए। फिर यकीन करें, जब हम सुबह उठे तो हम जो स्पीकर लेकर गए थे वो हमें पूरा टूटा हुआ मिला था, जैसे किसी ने उसे तोड़ा हो, ऐसे टूटा हुआ था। फिर हमने अपने टूर गाइड को बताया तो उसने बताया उस वक्त फजर और तहज्जुद का वक्त था और पहाड़ों पर अच्छे और नेक जिन होते हैं और आप लोगों ने गाने लगाए हुए थे, इसलिए उन्होंने आपको अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाया। बस साथ भाई, ये थी मेरी कहानी। अच्छी लगे तो अपने चैनल पर लाजमी शेयर कीजिएगा।
تو دوستو یہاں پہ یہ کہانی بھی ختم ہو چکی ہے. بڑھتے ہیں ایک اور خوفناک کہانی کی طرف. یہ کہانی ایک اوبر رائڈر کی کہانی ہے، خوفناک کہانی. السلام علیکم. میرا نام حسن ہے اور میں آپ کو ایک ایسا واقعہ سنانے جا رہا ہوں جو میری زندگی کا سب سے بھیانک تجربہ تھا. میں لاہور میں رہتا ہوں اور ایک نجی کمپنی میں ملازمت کرتا ہوں. یہ واقعہ تقریباً 1 سال پہلے پیش آیا جب میں ایک دیر رات دوستوں کی دعوت سے واپس آ رہا تھا. رات کے تقریباً 1:30 بجے کا وقت تھا اور میں نے گھر واپس جانے کے لیے اوبر بک کی. کچھ ہی لمحوں میں ایک گاڑی میرے قریب آ کر رکی. کار کالے رنگ کی ہونڈا سیوک تھی اور ڈرائیور کا نام کامران دکھایا گیا تھا. میں نے دروازہ کھولا اور اندر بیٹھ گیا. جیسے ہی میں گاڑی میں بیٹھا اندر کی فضا بہت عجیب محسوس ہوئی. ایک تیز قسم کی پرانی خوشبو محسوس ہو رہی تھی، جیسے کوئی لمبے عرصے سے یہاں بیٹھا ہو. ڈرائیور نے مجھ سے کچھ بات نہیں کی، بس سامنے دیکھتا رہا اور گاڑی چلا دی. کچھ لمحوں بعد میں نے غور کیا کہ راستہ کچھ بدلا ہوا لگ رہا ہے. میں نے ڈرائیور سے پوچھا، بھائی یہ کون سا راستہ ہے؟ میرے گھر کا راستہ تو یہ نہیں ہے. ڈرائیور نے بغیر میری طرف دیکھے سرد لہجے میں کہا، یہ راستہ زیادہ آسان اور تیز ہے، گھبراؤ مت. یہ سنتے ہی نا میرے اندر ایک عجیب سا خوف، ایک عجیب سی پریشانی سی بیٹھ گئی. میں نے موبائل نکالا تاکہ راستہ چیک کروں، لیکن حیرانی کی بات یہ تھی کہ میرا انٹرنیٹ کام نہیں کر رہا تھا، حالانکہ سگنلز بالکل ٹھیک تھے. گاڑی کے اندر عجیب سی خاموشی چھائی ہوئی تھی اور میں نے غور کیا کہ گاڑی کے ریئر ویو مرر میں میرا عکس نظر نہیں آ رہا تھا. جیسے ہی میں نے مرر میں دیکھا میرا پورا جسم سن ہو گیا. میرے پیچھے پچھلی سیٹ پر کوئی بیٹھا ہوا تھا. میرے دل کی دھڑکن بہت تیز ہو گئی. میں نے کانپتی آواز میں پوچھا، یہ کون ہے پیچھے؟ ڈرائیور نے مجھے گھور کر دیکھا اور ایک شیطانی مسکراہٹ کے ساتھ بولا، تمہیں جلدی سب پتہ چل جائے گا. یہ سنتے ہی میری ریڑھ کی ہڈی میں خوف کی لہر دوڑ گئی. گاڑی اب شہر سے باہر ایک سنسان علاقے کی طرف جا رہی تھی. میں نے باہر دیکھا تو سڑک کے دونوں اطراف گھنا جنگل تھا. ہر طرف گھنا گپ اندھیرا تھا اور کہیں کہیں مدھم روشنی جل رہی تھی. میری سانسیں تیز ہو گئیں. میں نے دروازہ کھولنے کی کوشش کی لیکن دروازے لاک ہو چکے تھے. یہ کیا ہو رہا ہے؟ مجھے یہاں سے جانے دو، میں نے چیختے ہوئے ڈرائیور سے کہا تھا. ڈرائیور نے کوئی جواب نہیں دیا، بس آہستہ آہستہ مسکراتا رہا. پھر گاڑی جیسے ہی ایک پل کے قریب پہنچی میں نے دیکھا کہ درختوں کے پیچھے کوئی چیز حرکت کر رہی تھی. پہلے تو لگا کہ شاید جانور ہیں، لیکن جب غور سے دیکھا تو وہاں لمبے سائے تھے جو انسانی شکل میں ہونے کے باوجود عجیب و غریب تھے. ان کی آنکھیں چمک رہی تھیں اور ان کے جسم ہوا میں معلق تھے. وہ ہمیں مسلسل دیکھ رہے تھے. میرا دل خوف سے پھٹنے کو تھا. اچانک گاڑی رک گئی. ڈرائیور نے آہستہ آہستہ میری طرف رک کیا اور بولا، اب اترنے کا وقت آ گیا ہے. اس کی آواز بہت زیادہ خوفناک اور سرد تھی. میں نے جلدی سے ہاتھ بڑھا کر دروازہ کھولنے کی کوشش کی، لیکن ڈرائیور نے میرے ہاتھ پکڑ لیے. یہ جگہ عام انسانوں کے لیے نہیں بنی، تم نے یہاں آ کر بہت بڑی غلطی کی ہے، اس نے کہا تھا. پھر اچانک گاڑی کے باہر موجود سائے تیزی سے ہماری طرف بڑھنے لگے. وہ انسان نہیں تھے بلکہ ایسی مخلوقات تھیں جن کے چہرے مسک شدہ تھے اور آنکھوں سے خون بہہ رہا تھا. گاڑی کے شیشوں پر ان کے ہاتھ پڑنے لگے تھے اور ان کے ناخن کھڑکیوں کو کھرچ رہے تھے. یہ سب کیا ہے؟ مجھے جانے دو مجھے، میں نے ڈرائیور سے التجا کی. ڈرائیور نے سرد لہجے میں کہا، یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی آخری اوبر رائڈ پر گئے تھے اور کبھی واپس نہیں آئے. میں نے پوری طاقت سے دروازہ کھولنے کی کوشش کی. دروازے کو دھکا مارا اور حیران کن طور پر اب کی مرتبہ گاڑی کا دروازہ کھل گیا. میں نے باہر نکل کر بھاگنا شروع کر دیا. جنگل میں گپ اندھیرا تھا لیکن میں کسی طرح راستہ تلاش کرنے کی کوشش کر رہا تھا. میرے پیچھے وہ مخلوقات چیختی چلاتی ہوئی آ رہی تھیں. اچانک میرے سامنے ایک پرانا مزار آ گیا. میں اندر بھاگ کر داخل ہو گیا اور دروازہ جلدی سے بند کر دیا. مزار کے اندر ایک بزرگ بیٹھے ہوئے تھے. وہ میری حالت دیکھ کر سمجھے کہ کچھ گڑبڑ ہے. انہوں نے میرے سر پر ہاتھ رکھا
اور مجھے آیت الکرسی پڑھنے کو کہا۔ جیسے ہی میں نے پڑھنا شروع کیا، باہر سے چیخوں کی آوازیں آنے لگیں اور وہ مخلوقات دھیرے دھیرے غائب ہونے لگیں۔ کچھ دیر بعد میں نے دروازہ کھولا تو باہر سب کچھ معمول پر آ چکا تھا، لیکن اوپر ڈرائیور اور وہ گاڑی دونوں چیزیں غائب تھیں۔ میں نے جلدی سے ایک راہگیر سے لفٹ لی اور اپنے گھر پہنچا، لیکن اس دن کے بعد میں نے کبھی رات میں اوپر رائڈ نہیں لی۔ اور پھر جب میں نے اپنے دوستوں کو یہ واقعہ سنایا تو انہوں نے کہا کہ یہ ممکن نہیں، کیونکہ اس رات کے وقت اوبر کی کوئی گاڑی رجسٹرڈ ہی نہیں تھی۔ میرا جسم یہ سن کر کانپ اٹھا۔ تو پھر وہ کون تھا؟ اس بات کا پتہ مجھے آج تک نہیں لگ سکا سعد بھائی۔ یہ تھی میری ایک نہایت سنسنی خیز اور پراسرار کہانی۔ امید ہے آپ اس کو اپنے چینل پر لازمی شیئر کریں گے۔ تو دوستو، یہاں پہ آج کی ہارر سٹوریز کا اختتام ہو چکا۔ امید ہے آج کی تینوں کہانی آپ کو پسند آئی ہوں گی۔ سمپل تھیں، شارٹ تھیں، لیکن بہت زیادہ خوفناک تھیں۔ امید ہے یہ آپ کو پسند آئی ہوں گی۔ تو آپ ویڈیو کو لائک کر لیں، کامنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار کریں اور چینل کو سبسکرائب کر کے آل نوٹیفیکیشنز کو آن کر لیں تاکہ آنے والی تمام خوفناک ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز آپ کو مل جایا کریں، اور اس طرح آپ ہماری ہارر سٹوریز فیملی کا حصہ بھی بن جائیں گے۔ باقی آپ لوگ اگر آپ اپنی کوئی سٹوری شیئر کرنا چاہتے ہیں، آپ کا اپنا کوئی سچا واقعہ یا اپنے کسی دوست کا، تو واٹس ایپ کا نمبر جو اسکرین پہ دیا گیا ہے اور نیچے جی میل بھی دی ہوئی ہے اس کے نیچے ڈسکرپشن میں، وہاں پر آپ اپنی سٹوریز مجھ سے شیئر کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آنے والی ویڈیوز میں آپ کی سٹوریز کو بھی ایڈ کیا جائے گا۔ تو ٹھیک ہے، پھر اپنا بہت خیال رکھیں، مجھے دیجیے اجازت۔ ملتے ہیں پھر کسی اور اچھی اور خوفناک سٹوری کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔